नाजरीन, आज हम आपकी खिदमत में एक ऐसे शख्स का तज़किरा करने वाले हैं जिसने रिवायत के मुताबिक जादू की दुनिया में इस कदर शोहरत हासिल की, जो आज इतनी सदियां गुजरने के बावजूद 21वीं सदी के इंसान के लिए एक अफसानवी किरदार की हैसियत इख्तियार कर चुका है। जिसको आज का इंसान सामरी जादूगर के नाम से जानता है, ये शख्स कौन था और उसका असली नाम क्या था और उसकी वजह शोहरत क्या थी। जबकि दौरे कदीम और दौरे हाजिर के मुहक्किकीन इस मुतनाज़े किरदार के बारे में क्या आरा रखते हैं, इन सब को आज की वीडियो में ज़ेरे बहस लाने की कोशिश की जाएगी। हम आज की इस वीडियो को ज़ेरे ज़र करते हुए सामरी जादूगर के नाम करते हैं। आपको उन तारीख़ी हक़ाइक़ से आगाह करने की कोशिश की है जो कि अभी तक आम आदमी की निगाह से पोशीदा है। लेकिन इस जादू नगरी में कदम रखने से कबल हम हस्बे रिवायात इस काफ़िला जुस्तजू में शामिल होने वाले नए साथियों से दरख्वास्त करते हैं कि वो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को दबाएं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, तारीख़ के इस मुतनाज़े किरदार के बारे में कई एक आरा तारीख़ का हिस्सा हैं, जिनमें से एक के मुताबिक इस बदबख्त शख्स का नाम था मूसा इब्न ज़फ़र, जो कि कदीम मिस्र से ताल्लुक़ रखता था और कहा जाता है कि बचपन में ही इसके साथ कुछ ऐसी ताकतें मौजूद थीं जिसकी बदौलत इसके हम असर इसे एक मौकूफ़ुल फ़ितर इंसान तसव्वुर करते थे। इन रिवायात के मुताबिक ये कहा जाता है कि ये बनी इसराइल में फ़िरौन के मज़ालिम से तंग आकर वहाँ से हिजरत की तो ये शख्स भी उनके साथ हो लिया। जबकि हज़रत अब्बास की राय के मुताबिक सामरी का ताल्लुक़ इसी इलाके से बनता है और आप फरमाते हैं ये शख्स बज़ाहिर मुसलमान हो गया था, लेकिन उसके दिल में नफाक मौजूद था। एक और दूसरी रिवायत के मुताबिक इसका ताल्लुक़ समीरी कौम से था, जो कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले 3500 साल पहले इराक़ में रहा करती थी। जबकि हज़रत अब्बास अपनी रिवायत में ये इजाफ़ा भी करते हैं कि ये बुनियादी तौर पर उस कौम से ताल्लुक़ रखता है जो गाय की पुरस्तिश करते थे। इसके अलावा करतबी के तफसीर के मुताबिक इस शख्स का ताल्लुक़ अहले हिंद से था। इसके अलावा दौरे हाजिर के मारूफ स्कॉलर डॉक्टर इसरार अहमद महरूम ने भी तफसीर में इसका जिक्र करते हुए कहा है कि ये शख्स जिसने सामरी के लक़ब से शोहरत पाई, उसका ताल्लुक़ दरअसल बनी इसराइल से बनता है, जिसकी तफसील वो कुछ इस तरह से करते हैं कि जब आर्या नस्ल का एक गिरोह हिंदुस्तान की तरफ माइल सफ़र था तो उनके साथ बनी इसराइल के कुछ लोग भी शामिल थे और उनके साथ हिंदुस्तान पहुंच गए। और बकौल इनके कि ये तकरीबन वही ज़माना बनता है जब बनी इसराइल ने मिस्र से अपने खरूज का आगाज़ किया। और कदीम किताबों में बनी इसराइल के कुछ गुमशुदा कबीलों का भी तज़किरा मिलता है। नाजरीन, डॉक्टर इसरार अहमद महरूम ने इस नज़रिए के हक़ में दलाइल देते हुए कहा है कि चूँकि बनी इसराइल के इन कबाइल के अकायद के मुताबिक वो गाय की पूजा के कायल थे और यही वजह है कि मखलूक तहज़ीब की वजह से हिंदुओं में भी यही अकायद है, जिसकी वजह से आज हिंदू गाय माता की पूजा में मसरूफ़ हैं। और वो कहते हैं कि इन्हीं लोगों में सामरी भी शामिल था, जो कि बाद में हिंदुस्तान का मकीम हो गया। बल्कि इस नज़रिए के बारे में लोगों की ये दलील भी दी जाती है कि जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसके बनाए हुए बछड़े को आग में जलाकर उसकी राख को पानी की नज़र कर दिया, इसी रस्म से मुतासिर होकर आज हिंदू भी अपने मुर्दों को जलाने के बाद उसकी राख को गंगा में बहा देते हैं। जबकि उनकी तरफ से दी गई ये दलील भी काबिल तवज्जो है कि हिंदू रस्म और रिवाज के मुताबिक वो ज़्यादातर अपने लिए जर्द रंग के लिबास को तरजीह देते हैं और सूरह बनी इसराइल में भी गाय का यही मखसूस रंग बताया गया है। डॉक्टर साहब के मुताबिक उनके और हिंदुओं के रस्म व रिवाज और तमद्दुन में इस कदर मुमासलत पाई जाती है कि ये गुमान किया जाता है कि बुनियादी तौर पर इन दोनों का ताल्लुक़ किसी एक ही मकतब फ़िक्र से जोड़ा जा सके। इसके अलावा नाजरीन, ये रिवायत भी मोतबर समझी जाती है कि जब सामरी ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की गैर हाज़िरी में बनी इसराइल से ज़ेवरात लेकर, जो कि उन्होंने मिस्रियों से लेकर बतौर कर्ज लेकर वापस न किए थे, को आग में गर्म करने के बाद जब उससे सोने का एक बछड़ा तैयार किया और उसके बाद उसके मुंह में एक मुश्त भर खाक भर दी, जिसके बाद उस बछड़े से आवाज़ निकलना शुरू हो गई,
تو لوگ اس کی پوجا پر رضامند ہو گئے۔ اور ہماری دینی روایات کے مطابق جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور سے اپنے 40 دن کے قیام کے بعد واپس تشریف لائے تو آپ علیہ السلام نے نہ صرف بنی اسرائیل کو سخت برا بھلا کہا بلکہ اپنے بھائی ہارون علیہ السلام پر بھی خفا ہوئے، اور پھر آخر میں انہوں نے سامری کی طرف متوجہ ہوتے کہا کہ تمہاری سزا یہی تجویز کی گئی ہے کہ اس کے بعد تم مرض جنون کا شکار ہو جائے اور پاگلوں جیسی حرکتیں کرتا ہوا مر جائے، جبکہ لوگ تجھ کو ناپسندیدہ سمجھتے ہوئے تیرے قریب آنا بھی پسند نہ کریں۔ اور کہا جاتا ہے کہ سامری کا انجام بھی اسی صورت میں ہوا تھا۔ جبکہ اس کے تنازع میں اگر ہم ہندوؤں کے درمیان اچھوت ذات کے تصور کو دیکھتے ہیں تو عقل بے مائل بھی یہ شہادت دیتی ہے کہ ہندوؤں میں ذات پات کا یہ نظریہ بھی شاید سامری کی اسی انجام سے لیا گیا تھا۔ ناظرین محترم، سامری اور بنی اسرائیل کے باہمی تعلق اور پھر اس کے بعد ہندو قوم کا ان سے متاثر ہو کر اپنے نظریات ترتیب دینے کے بارے میں اور بھی کئی صاحبان عالم میں تحقیقات کی اور ان پر اپنے مضامین میں ڈھلنے کے بعد ہماری رہنمائی کی کوشش کی۔ مثال کے طور پر ڈاکٹر حمید اللہ اپنی کتاب محمد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ترجیح پیش کرتے ہوئے کہا کہ سامری کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف سے تجویز کردہ سزا کے مطابق اچھوت ہونے کے عمل سے گزرنا پڑا، جس کے بعد ہم سوائے ہندوستان کے دنیا کے اور کسی بھی حصے یا مذہب میں انسانوں کے اچھوت ہونے کے نظریے کو نہیں دیکھ سکتے۔ لہٰذا گمان غالب ہے کہ یہ بھی بنی اسرائیل کے گم شدہ قبائل کا ایک فرد تھا جو کہ آریاؤں کے ساتھ سرزمین ہندوستان میں آیا، اور پھر اسی کے اس حالت کی بدولت اس نظریے نے یہاں بھی اپنے قدم جما لیے۔ ناظرین گرامی، یہ تھی وہ تحقیقات جو کہ دنیا کے نہ صرف جدید اور قدیم علماء کی تحقیقات کا نچوڑ تھی، مگر اس کے علاوہ ایک اور نظریہ بھی پایا جاتا ہے کہ جب بنی اسرائیل اس کے بچھڑے بنانے کے عمل سے راہ راست سے ہٹ گئے تو ان کے لیے یہ سزا تجویز کی گئی کہ وہ اپنے ہاتھوں سے ایک دوسرے کا قتل کریں، جس کا عمل درآمد بھی کیا گیا۔ مگر اس موقع پر اس گناہ کے سب سے بڑے ذمہ دار یعنی سامری کو یہ سزا کیوں نہیں دی گئی؟ یہ بھی ایک بامعنی سوال ہے، جبکہ وہ بظاہر اس وقت تک دین مصطفیٰ پر عمل لا چکا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے اندر نفاق بھی موجود تھا، اور اس بارے میں بھی امت کے بعض علماء کی رائے ہے کہ جب آپ کوہ طور سے واپس تشریف لائے اور یہ عالم دیکھا تو سخت ناراض ہوئے، اور آ کر آپ نے حضرت ہارون علیہ السلام کی داڑھی مبارک تک کو کھینچ لیا اور پوچھا کہ تمہاری موجودگی میں یہ سب کچھ کیسے ممکن ہو گیا؟ جس کے جواب میں حضرت ہارون علیہ السلام نے تمام واقعات پر گوش گزار کرتے ہوئے اپنی بے بسی کی وضاحت کی، مگر اس موقع پر سامری نے آپ کو سخت غصے میں دیکھا تو مسکراتا ہوا ایک طرف چل دیا، جس پر اکثر یہ سوال کیا جاتا ہے کہ اس کو اسی موقع پر قتل کی سزا کیوں نہیں دی گئی، جبکہ اس جرم کا اصل محرک یہی بدبخت تھا۔ لیکن ناظرین، اس کی وضاحت کچھ اس انداز میں کی جاتی ہے کہ سامری جادوگر اصل میں وہ دجال تھا جو کہ اس کی شکل میں آیا تھا، اور اس کو قتل کرنا کسی بھی صورت اس لیے ممکن نہ تھا کیونکہ اس کا قتل حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دوبارہ دنیا میں تشریف لانے کے بعد ان کے ہاتھوں سے مقدر ہو چکا تھا۔ ناظرین گرامی، اگرچہ کئی ایک موقع پر سامری اور دجال کا باہم تعلق جوڑنے کا تذکرہ موجود ہے، بلکہ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ دجال کے بارے میں قائم کیے گئے مختلف نظریات اور احادیث کی روشنی میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ اگرچہ اس معلوم نے اپنی اصل شکل میں آخری زمانے میں ہی خروج کرنا ہے، مگر اس سے قبل بھی کئی موقع پر ایسے شواہد ملتے ہیں جہاں اس کی موجودگی کا شبہ یقین تک کر لیا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر حضرت تمیم داری رضی اللہ عنہ کی حدیث کا حوالہ بھی دیا جا سکتا ہے، جب نہ چاہتے ہوئے بھی آپ ایک جزیرہ پر پہنچ گئے جہاں آپ کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوئی جس کے تمام جسم پر بال موجود تھے اور وہ زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا، جس نے آپ سے چند ایک سوالات پوچھنے کے بعد یہ دعویٰ کیا تھا کہ میں دجال ہوں، اور جب آپ نے یہی واقعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حکمت میں عرض کیا
تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس کی تصدیق فرمائی، جبکہ اس کے علاوہ ابن سیاد کے بارے میں بھی یہ روایت ملتی ہے کہ خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس کے دجال ہونے پر شک تھا۔ بہر صورت ہمارا آج کا موضوع سخن دجال نہیں بلکہ سامری ہے، جس کا تعلق کئی حوالوں سے بنی اسرائیل کے ساتھ ثابت ہوتا ہے۔